لو باور بانك لازم اعمل پیارے بھائی ملک عدنان مظہر آمان صاحب ملک آصف جنیوہ صاحب اور ملک فیاض صاحب پاک اندشان دویج ایک دو شیر پیش نظر ہے آج یہ خصوصاً جڑی پارٹی یہ محفل ہے ارسلان نو ایک تسا مبارک بات پیش کر دی انہوں نے پاس تھی مرد خوشی دویج ایک کرانی رانا میں معتبر ہوں جہاں میں حسین کے صدقے میں معتبر ہوں جہاں قسم خدا کی میرے دم میں دم حسین کا ہے فلک کیا جب سی